अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। असर की 4 रकात सुन्नत गैर मुअक्कदा पढ़ने का सही तरीक़ा क्या है, किस तरीक़े से आप नियत करेंगे और कौन कौन सी सूरतें इन 4 रकातों में पढ़ी जाएंगी। अगर आपको एक ही सूरत याद है तो आप कैसे नमाज़ पढ़ेंगे 4 रकात सुन्नत गैर मुअक्कदा। अक्सर लोग असर की 4 रकात सुन्नत गैर मुअक्कदा पढ़ने में कहीं ना कहीं कुछ मिस कर देते हैं, क्योंकि असर की जो 4 रकात सुन्नत गैर मुअक्कदा है इसके पढ़ने का तरीक़ा थोड़ा सा अलग है। ज़ोहर में जो आप 4 रकात सुन्नत पढ़ते हैं वो थोड़ा सा अलग तरीके से पढ़ी जाती है, लेकिन ये जो असर की 4 रकात सुन्नत गैर मुअक्कदा है इसका तरीक़ा थोड़ा सा अलग है और 99% लोग इसको नहीं जानते हैं। तो आप असर की 4 रकात सुन्नत गैर मुअक्कदा पढ़ना इस वीडियो के ज़रिए से इंशाअल्लाह ताला सीख जाएंगे। देखिए, सबसे पहले तो हमें नियत करना है। नियत कहते हैं दिल के पक्के इरादे को। आपके दिल में ये इरादा होना ज़रूरी है कि मैं असर की 4 रकात सुन्नत गैर मुअक्कदा पढ़ने जा रहा हूँ या जा रही हूँ। ज़बान से नियत के अल्फाज कहना मुस्तहब है, दिल ज़बान दोनों से नियत करना ये अफजल है, बेहतर है। अरबी में आप इस तरीक़े से नियत करेंगे, नवैतु अन उसल्लिया लिल्लाहि तआला अर्बअ रकआति सलातिल अस्र सुन्नत रसूलिल्लाहि तआला मुतवज्जिहन इला जिहतिल काबतिश शरीफा। उर्दू में, हिंदी में आप ऐसे नियत करेंगे, नियत की मैंने 4 रकात नमाज असर की सुन्नत गैर मुअक्कदा, सुन्नत रसूलुल्लाह की। ये बोल सकते हैं, नहीं बोलेंगे तब भी चलेगा। वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ या रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ। ये हो गई नियत। और दोनों पैरों के दरमियान 4 उंगल का फासला आपको रखना है। फिर अपने दोनों हाथों को कानों की लौ तक ले जाएं, हथेलियाँ क़िबला रुख हों, उंगलियाँ अपने हाल पर छोड़ दें, ना मिली हो ना फैली हो। अल्लाहु अकबर कहते हुए नाफ के नीचे बांध लें। ख़वातीन, हमारी माँ बहनें मोढ़ों तक हाथ उठाएंगी और अल्लाहु अकबर कहते हुए सीने पर बांध लेंगी। अब जिस तरीक़े से मैं आपको, ठीक है, नमाज़ पढ़ना सिखाऊंगा, आप वीडियो में देखेंगे, उसी तरीक़े से आपको भी अदा करना है। अल्लाहु अकबर। अब सबसे पहले हमें सना पढ़ना है, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। उसके बाद अऊज़ु बिल्लाह, बिस्मिल्लाह, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब सूरह फातिहा यानी अल्हम्दु शरीफ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर कोई एक सूरत हम पढ़ेंगे। आपको जो सूरत याद हो वो पढ़ें। मैं सूरह काफिरून पढ़ूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु लकुम दीनुकुम वलिय दीन। अब अल्लाहु अकबर कहते हुए हम रुकू में चले जाएंगे। अल्लाहु अकबर। दोनों हाथ घुटनों पर रख लें, कस के पकड़ लें घुटनों को। मर्द हजरात उंगलियां खूब फैला दें, घुटने सीधे कर लें। और ख़वातीन, हमारी माँ बहनें, बस है ना, घुटनों पर हाथ रख दें और ये घुटने थोड़े से झुके हुए रखें। अब 3 बार, 5 बार या 7 बार तस्बीह पढ़ें। सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम। तस्बीह पढ़ने के बाद समी अल्लाहु लिमन हमीदह कहते हुए खड़े हो जाएंगे और रब्बना वलकल हम्द कहेंगे। समी अल्लाहु लिमन हमीदह रब्बना वलकल हम्द। अब उसके बाद अल्लाहु अकबर कहते हुए हम सजदे में जाएंगे। 2 सजदे किए जाएंगे और 3 बार, 5 बार या 7 बार हर सजदे में तस्बीह पढ़ी जाएगी। अल्लाहु अकबर।
سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر اللہم اغفر لی اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر۔ اب ہم دوسرے رکعت کے لیے کھڑے ہو چکے ہیں۔ سب سے پہلے ہمیں بسم اللہ پڑھنا ہے، اس کے بعد سورہ فاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ اب بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کوئی ایک سورت پڑھیں گے، آپ کو جو سورت یاد ہو وہ پڑھیں۔ میں سورہ نصر پڑھوں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا۔ اب پہلے کی طرح اللہ اکبر کہتے ہوئے ہم رکوع میں جائیں گے، تسبیحات وغیرہ پڑھیں گے۔ اللہ اکبر سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سمع اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد۔ اب پہلے کی طرح ہم سجدے میں جائیں گے، 2 سجدے کیے جائیں گے اور تسبیحات وغیرہ پڑھی جائے گی۔ اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر۔ اب ہم قاعدہ اولیٰ میں بیٹھ چکے ہیں اور یہ واجب ہے۔ سب سے پہلے ہمیں التحیات پڑھنا ہے، تشہد مکمل، لیکن اس سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھی جائے گی، ٹھیک ہے؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ اب اس کے بعد درود ابراہیمی پڑھیں گے۔ یہی ہے فرق، ظہر میں جو 4 رکعت سنت مؤکدہ پڑھی جاتی ہے اس میں التحیات کے بعد درود ابراہیمی نہیں پڑھا جاتا ہے قاعدہ اولیٰ میں، لیکن یہاں پر درود ابراہیمی پڑھا جائے گا، دعائے معصورہ بھی پڑھی جائے گی، یہی فرق ہے، ٹھیک ہے؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اب اس کے بعد دعائے معصورہ۔ دعائے معصورہ آپ کوئی سی پڑھ سکتے ہیں جو آپ کو یاد ہو، ٹھیک ہے؟ اللہم اغفر لی ولوالدی ولمن تولد ولجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات انک مجیب الدعوات برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اب اللہ اکبر کہتے ہوئے تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ اب تیسری رکعت میں ہمیں سب سے پہلے ثنا پڑھنا ہے، پھر اعوذ باللہ بسم اللہ۔ ظہر کی جو 4 رکعت سنت آپ پڑھتے ہیں اس میں تیسری رکعت میں ثنا نہیں پڑھی جاتی ہے، اعوذ باللہ نہیں، بسم اللہ سے ڈائریکٹ شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن عصر کی جو 4 رکعت سنت غیر مؤکدہ ہے اس میں تیسری رکعت ثنا سے شروع ہوگی، ٹھیک ہے؟ یہ پہلی رکعت کی طرح ہو جائے گی آپ کی۔ دیکھیے سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
اب سورہ فاتحہ پڑھیں گے۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اب بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کوئی صورت پڑھیں گے، آپ کو جو صورت یاد ہو وہ پڑھیں، میں سورہ لہب پڑھوں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد۔ اب پہلے کی طرح رکوع میں جائیں گے اور 3 بار 5 بار یا 7 بار تسبیح پڑھیں گے۔ اللہ اکبر سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد۔ اب اللہ اکبر کہتے ہوئے ہم سجدے میں جائیں گے، 2 سجدے کی جائیں گے، 3 بار 5 بار یا 7 بار ہر سجدے میں تسبیح پڑھی جائے گی۔ اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر۔ اب ہم چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہو چکے ہیں۔ سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، اس کے بعد سورہ فاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اب بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کوئی ایک سورت پڑھیں گے، آپ کو جو سورت یاد ہو وہ پڑھیں، میں سورہ اخلاص پڑھوں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ پہلے کی طرح اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں گے، تسبیح وغیرہ پڑھیں گے۔ اللہ اکبر سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد۔ اب پہلے کی طرح اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیں گے، 2 سجدے کی جائیں گے اور تسبیحات وغیرہ پڑھی جائے گی۔ اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر۔ قاعدہ اخیرہ میں بیٹھ چکے ہیں، یہ فرض ہے، سب سے پہلے التحیات پڑھنا ہے، اس سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ اس کے بعد درود ابراہیمی پڑھیں گے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اب دعا معصورہ پڑھیں گے۔ اللہم اغفر لی ولوالدی ولمن تولد ولجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الأحیاء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اب سلام پھیریں گے، پہلے دائیں طرف پھر
बाएं तरफ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, हक़ ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना बारिक वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनह व फ़िल आखिरति हसनह व क़िना अज़ाबन नार व क़िना अज़ाबल क़ब्र व क़िना अज़ाबल हश्र व क़िना अज़ाबद दीन व क़िना अज़ाबद दारैन व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि ख़ल्क़िही व नूरि अर्शिही व सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन व हक़्क़ि ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अब आप मुझे बताइए कि आप पहले इसी तरीक़े से असर की 4 रकात सुन्नत पढ़ा करते थे? कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फ़र्क क्या है? ज़ुहर की जो 4 रकात सुन्नत पढ़ी जाती है, ठीक है, तो उसमें दूसरे रकत में जब आप कायदा करेंगे तो अत्तहियात के बाद आप उठ जाते हैं, ठीक है। लेकिन असर की जो 4 रकात सुन्नत है, इसमें अत्तहियात के बाद आपको दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, दुआ मासूरा पढ़ना है। 30 रकत के लिए खड़े होंगे तो सना पढ़ेंगे, अऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह। जबकि ज़ुहर में 30 रकत के लिए आप खड़े होते हैं तो डायरेक्ट बिस्मिल्लाह से शुरू करते हैं। यही फ़र्क है, ठीक है। और इस तरीक़े से पढ़ना मुस्तहब है, बेहतर है। अगर आप, ठीक है, दूसरे रकत में बैठते हैं कायदे के बाद और दुरूद इब्राहिमी दुआ मासूरा नहीं पढ़ते हैं और तीसरी रकत सना से शुरू नहीं करते हैं, डायरेक्ट बिस्मिल्लाह से, तब भी नमाज हो जाएगी। लेकिन इस तरीक़े से पढ़ना मुस्तहब है, बेहतर है। आपको इसी तरीक़े से पढ़ना चाहिए। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।